أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام، انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. ولا تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق، لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. نہیں ہے مسیح مریم کے بیٹے مگر رسول جو گزر چکے، اور ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے، اور ان کی ماں ولیہ ہے، دونوں کھانا کھاتے تھے. دیکھیے ہم کیسے بیان کرتے ہیں ان کو دلیلیں، پھر دیکھیے وہاں کا الٹے چلے جا رہے ہیں. آپ کہہ دیجئے کیا تم ایسی چیز کی بندگی کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر جو تمہارے بھلے برے کے مالک نہیں ہیں، اور اللہ وہی سننے والا جاننے والا ہے. آپ کہہ دیجئے اے اہل کتاب مت مبالغہ کرو اپنے دین میں ناحق، اور ان لوگوں کے خیالات پر مت چلو جو گمراہ ہو چکے ہیں پہلے اور بہت سوں کو گمراہ کر گئے اور بہت سے سیدھے راستے سے بہک گئے. یعنی مسیح ابن مریم انہیں رسولوں کی جماعت کے ایک فرد ہیں. انہیں خدا بنا لینا تمہاری بیوقوفی ہے. جمہور امت کی تحقیق یہی ہے کہ خواتین میں نبوت نہیں آئی. یہ منصب رجال، یہ منصب صرف رجال یعنی مردوں ہی کے لیے مخصوص رہا ہے. جیسے فرمایا وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم من اہل القری، اور نہیں بھیجا ہم نے آپ سے پہلے مگر مردوں ہی میں سے کہ جنہیں رسول بنایا گیا بستی والوں میں سے. حضرت مریم بتول بھی ایک ولی اور بیوی تھی، نبی نہیں تھی. غور کرنے سے معلوم ہو سکتا ہے کہ جو شخص کھانے پینے کا محتاج ہے وہ تقریباً دنیا کے ہر چیز کا محتاج ہے. زمین، ہوا، پانی، سورج، حیوانات، حتیٰ کہ میلے اور کھاد سے بھی اسے استثنا نہیں ہو سکتا. غلے کے پیٹ میں پہنچنے اور ہضم ہونے تک خیال کرو یا بالواسطہ کتنی چیزوں کی ضرورت ہے. پھر کھانے سے جو اثرات اور نتائج پیدا ہوں گے ان کا سلسلہ کہاں تک جاتا ہے. احتیاج و افتخار کے اس طویل سلسلہ سامنے رکھتے ہوئے ہم الوہیت مسیح اور مریم کی ابطال کو بشکل استدلالیوں بیان کر سکتے ہیں کہ مسیح و مریم عقل و شرب یعنی کھانے پینے کی ضروریات سے مستغنی نہیں تھے. جو مشاہدہ کر لو اور جو کھانے پینے سے مستغنی نہ ہو وہ دنیا کی چیز سے کیسے مستغنی ہو سکتا ہے. پھر تم ہی کہو کہ جو ذات تمام انسانوں کی طرح اپنے بقا میں عالم اسباب سے مستغنی نہیں ہو سکتی وہ خدا کیسے بن سکتی ہے. یہ ایسے قوی اور واضح دلیل ہے جسے عالم یا جاہل یکساں طور پر سمجھ سکتے ہیں. یعنی کھانا پینا الوہیت کے منافی ہے، اگرچہ نہ کھانا الوہیت کی دلیل نہیں، ورنہ سارے فرشتے خدا بن جائیں گے معاذ اللہ. پھر جب مسیح کو خدا کہا تو لازم آیا کہ معبود بھی کہو، مگر معبود بننا صرف اسے ذات اقدس کے ساتھ مخصوص ہے جو ہر قسم کے نفع و نقصان کا مالک ہے اور پورا با اختیار، کیونکہ عبادت انتہائی تذلل کا نام ہے اور انتہائی تذلل اسی کے سامنے اختیار کر سکتے ہیں جو انتہائی عزت اور غلبہ رکھنے والا، ہر آن سب کے سننے والا اور سب کے احوال کا پوری طرح جاننے والا ہو. اس میں تخلیص کے عقیدہ شرکیہ کے ساتھ تمام مشرکین کا رد ہو گیا. پھر عقیدے کا مبالغہ یہ ہے کہ ایک مولود بشری کو خدا بنا دینا اور عمل میں غلو وہ جو روحانیت کے نام پر انہوں نے ایجاد کیا تھا. تو بہرحال اصل انجیل وغیرہ کتب السماویہ میں اس عقیدہ شرکیہ کا کہیں بھی پتہ نہ تھا،
بعد میں یونانی بت پرستوں کی تخلید میں پولس نے ایجاد کیا، اس پر سب چل پڑے اور اسی پر جمے رہے۔ یہ ایسی اندھی تخلید ہے کہ جس کی توقع رکھنا عقل مند کے لیے مناسب ہی نہیں۔ حضرت مسیح علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کا غلو اور اس کے عقیدے کل بیان کیے گئے تھے، ارشاد فرمائے وہ لوگ بھی کافر ہو گئے جنہوں نے یوں کہا کہ اللہ مسیح ابن مریم ہے، حالانکہ خود مسیح ابن مریم نے کہا تھا کہ بن اسرائیل ایک اللہ کی عبادت کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، اور صاف صاف سن لو کہ جو اللہ کے ذات یا صفات میں شریک ٹھہراتا ہے اللہ نے اس پر جنت کو حرام قرار دیا اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور ظالمین کا کوئی مددگار نہیں۔ اسی طرح وہ لوگ بھی کافر ہو گئے جنہوں نے عقیدہ تخلیص کو اختیار کیا ہے۔ عقیدہ تخلیص کا مطلب یہ ہے کہ خدا کو تینوں مشترک کر دیا، اور یہ بھی ایک منافق کی سازشی کا نتیجہ تھا کہ جب اس نے دیکھا کہ عیسائیت کے اندر کچھ گڑبڑ کرنی چاہیے تو رسمی طور پر مسلمان ہو گیا، عیسائیت کو قبول کر لیا، اور جب لوگ اس کے معتقد اور گرویدا ہو گئے تو عجیب و غریب عقیدے اس نے ایجاد کیے۔ اللہ تعالیٰ سے لوگوں کے بارے میں فرماتا ہے کہ اگر اپنے عقیدے سے باز نہیں آئیں گے تو جن لوگوں نے ان میں کفر کیا ان کو دردناک عذاب پہنچے گا۔ پھر ارشاد فرمایا کہ مسیح کو تم خدا کیوں کہتے ہو، حالانکہ وہ بھی رسول ہیں اور ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے، اور ان کی ماں ولیہ تھی۔ ام صدیقہ کا مطلب یہ ہے کہ حضرت مریم نبی نہیں تھی، کیونکہ علماء کا اس بات پر اجماع ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں میں کسی کو نبی نہیں بنایا، ہاں البتہ عورتوں میں ولیہ اور نیک و صالح بندیاں بہت سی گزر چکی ہیں، لیکن نبوت یہ مردوں کے ساتھ مخصوص ہے، جیسا کہ صاف فرمایا ہمارے صلی اللہ علیہ رجالن نوحی الیہم، کہ ہم نے آپ سے پہلے مردوں ہی کو نبی بنایا تھا جن کی طرف وحی کی جاتی تھی۔ تو جب حضرت مریم وہ نبی بھی نہیں ہے تو پھر خدائی کے اندر کیسے شریک ہو سکتے ہیں، اور حضرت مسیح وہ ان کے بیٹے ہیں۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کانا یا کلان الطعام، کہ وہ دونوں کے دونوں کھانا کھاتے تھے، یعنی حضرت مسیح بھی اور ان کے والدہ بھی۔ اب آپ بتائیے جو کھانا کھاتا ہو وہ خدا کیسے ہوگا؟ وجہ اس کی کہ کھانے کے بعد دیگر ضروریات بھی اس کے پیچھے لگ جاتی ہیں، جیسے جلالین کے اندر لکھا ہے کہ پھر وہ پیشہ پاخانہ بھی کرتے تھے، پھر ان کو زمین کی بھی ضرورت پڑی، زمین سے نکلنے والے غذاؤں کی بھی، اور بشری تقاضے سب ان کے پیچھے لگ گئے۔ اب جب کوئی آدمی اس طرح اپنے آپ کو مستغنی نہ بنا سکے وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے صاف ارشاد فرمایا کہ وہ دونوں کھانا کھاتے تھے۔ آپ دیکھیے ہم نے کیسے دلیل بیان کی ہے، شاید کہ لوگ اس میں غور و فکر کریں، اور آپ ان سے کہیے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ تم کس کی پرستش کرتے ہو؟ جو نہ تمہارے نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا۔ نفع پہنچانا تو ذرا اہم ہوتا ہے، نقصان پہنچانا آسان ہے، جو نقصان بھی نہیں پہنچا سکتا وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اور تیسری آیت آج جو تلاوت کی گئی آیت نمبر 77، اس میں ارشاد فرمایا او اہل کتاب اپنے دین میں مبالغہ مت کرو، یعنی حد سے مت بڑھو، اور حد سے بڑھنا ناحق ہی ہوتا ہے، اس لیے غیر الحق مزید تاکید کے لیے لایا گیا، اور ان لوگوں کے نقش قدم پر مت چلو، ان کے خیالات کی پیروی مت کرو جو خود پہلے سے گمراہ تھے اور انہوں نے دوسروں کو گمراہ کیا اور خود راستے سے بہک گئے۔ چنانچہ غلو فی الدین کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کا حد سے بڑھ جانا۔ چنانچہ جو قومیں بھی اس طرح کرتی ہیں وہ گمراہ اور برباد ہو گئی۔ دیکھیے یہودی اپنے حد سے بڑھ گئے تو انہوں نے حضرت عزیر کو خدا کا بیٹا بنا دیا، عیسائی اپنے حد سے بڑھ گئے اور یہ محبت ہی کے اندر ہوتا ہے تو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدائی میں شریک کر دیا۔ محبت کی بھی لمٹ اور حد ہوتی ہے، کوئی آدمی اپنے محبت کے اندر بیوی کو یوں کہنے لگے کہ تو میری ماں ہے تو اب آپ بتائیے کیا ہوگا، حالانکہ دشمنی میں نہیں کہہ رہا ہے بلکہ محبت ہی میں کہہ رہا ہے، اور اگر زہار کی نیت سے کیا تو پھر تو مسئلہ کتابوں کے اندر موجود ہے کہ اس کی عدت گزرنے کے بعد، یعنی مدت گزرنے کے بعد طلاق بائن واقع ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح ارشاد فرما محبت میں بغلو نہیں کرنا چاہیے۔ آج بھی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک طبقہ ایسا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں غلو کرتے ہوئے یوں کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو جتنا علم تھا وہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا پورا تھا۔ اب آپ بتائیے غلو نہیں تو کیا ہے؟
البتہ یہ فرق کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا علم ذاتی ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عطائی ہے، لیکن یہ ساری تفصیل اور تقسیم بے بنیاد ہے۔ خدا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے قرآن میں اللہ نے جملے کہلوائے کہ میں کلی طور پر غیب کو نہیں جانتا، بس اس کا علم تو اللہ تعالیٰ ہی کے پاس ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت جبرائیل امین انسانی شکل میں آ کے حضور سے سوال کرتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی، تو اس کے بارے میں آپ نے فرمایا جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں جانتا، مطلب ہے کہ اس کا علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اسی طرح بعض لوگ اپنے پیر و مرشد یا اپنے بڑے کے بارے میں غلو کرتے ہیں اور گمراہ ہو جاتے ہیں، جو ہمارے بڑوں نے کہہ دیا بس ہم نے اس پر ایمان لایا، چاہے وہ صحیح ہو یا غلط، یہ بھی گمراہی ہے۔ کیونکہ ما آتاکم رسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو، جو اللہ کے نبی اللہ کی طرف سے دیں اس کو قبول کر لو، اور جس چیز سے آپ نے منع فرمایا اس سے رک جاؤ۔ چنانچہ غلو فی المحبت بھی یہ گمراہی کی دلیل ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں عقائد کی حفاظت کے توفیق عطا فرمائے اور راست ایمان پر آخر سانس تک جمنے کا حوصلہ عطا فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک۔